تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو جائے، جن کے پاس نہ ہو پھر ان دونوں کا مطلب
کا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. ربہ کا مطلب رب, الہ ربہ کا مطلب کیا ہے, اس کے رب کی طرف, تو اس کا یا اس کی ہی طرف ہوتا ہے مطلب اس کا. اب چاہے ہو چاہے کی ہو, الحمد للہ ہم نے گزشتہ کلاس میں رب ہو جیسے الفاظ کا احاطہ اور تکرار پڑھ لیا تھا. ان شاء اللہ عزیز ہم یہ رب ہو سے پہلے اگر ان میں سے کوئی لفظ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں وہ آ جائیں تو اس سے قطعاً نسبتاً بڑا ہو جاتا ہے. کیا مطلب بھائی, رب ہو کا مطلب کیا تھا, اس کا رب. اگر اس رب ہو سے پہلے اننا رکھتے ہیں, کیا کہتے ہیں, ہاں اننا. اب اننا کی خاصیت وہاں پہ بڑی تھی دوسری یونٹ میں کہ اننا کے بعد والے لفظ پر عام طور پر زبر آتا ہے. کیا آتا ہے, زبر آتا ہے. اچھا یہ یاد رکھنے کی ضرورت نہیں کیونکہ ہم انشاء لکھ تو نہیں رہے نا کہ ہم لکھ کے لکھیں کوئی لفظ کہ ہم زبر لگائیں, وہاں تو پہلے سے زبر لگا ہوا ہے. تو ہمیں صرف یہ پہچاننا ہے کہ اس سے پہلے بھی اننا بھی آ جاتا ہے. کیا بنے گا, اننا ربہ. اب اننا کا مطلب ہم پڑھ چکے ہیں, اب اننا ربہ کا مطلب بتائیے کہ کیا مطلب ہوگا. بے شک اس کا رب, ان بیتہ, کیا مطلب, ان رسولہ, ان قلمہ. زبردست. اگر یہ ان کے بجائے ربہ سے پہلے فی لگ جائے تو فی کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا فی کے اگلے لفظ کے نیچے زیر آتا ہے, ٹھیک ہے. تو ربہ کی جگہ کیا ہو جائے گا, ربہ. چلیے اب ذرا پڑھیے, فی ربہ, کیا مطلب, اس کے رب میں کے بارے میں. صحیح ہے, اگر کسی ربہ سے پہلے علا لگ جائے تو علا کے بعد والے لفظ کے نیچے بھی زیر ہوتا ہے, لفظ پڑھیے کیا بنے گا, علا ربہ, کیا مطلب ہوگا, اس کے رب پر. علا کا مطلب پر نا. اب اگر الہ لگ جائے تو لفظ کیا بنے گا, الہ. سب کے لیے پڑھے کیا بنے گا, الہ ربہ, اس کے رب کی. اگر کسی رب کو سے پہلے بھیگ لگ جائے, الہ کی جگہ بھیگ لگائیں اور پڑھے تو کیا بنے گا, بنیادی فرق جس کے اوپر ہم بات کریں گے وہ کون سا ہے, ہو یہ تھی. اور یہ والے لفظ علا من وغیرہ جب پہلے سے پڑھتے ہوئے آ رہے ہیں بار بار یاد رکھنا. اب ان شاء اللہ اللہ شروع کرتے ہیں. جی یہ لفظ پڑھے کیا لکھا ہوا ہے, سب نے پڑھے کیا لکھا ہوا ہے, بھائی تو ہو, اس کا مطلب ہم پڑھ چکے ہیں کیا. اگلا حضر اس سے پہلے فی رہ جائے تو کیا لفظ بنا, فی بھائی تی تھی. اب تو کی جگہ تی ہو گیا, وہ کس کی وجہ سے ہوا, پی کی وجہ سے. صحیح ہے, پی کی ایک خاصیت ہے کہ پی کے بعد والے لفظ کے نیچے زیر آ جاتا ہے, تو اس وجہ سے ہو گیا. تو ہمیں زبر سے یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں صرف یہ دیکھنا ہے کہ پی کا مطلب کیا تھا. تو پی بھائی تی کا مطلب کیا بنا, اس کے گھر میں. لوٹنا لوٹانا,
فوق علامت عینی اس کے لوٹانے پر. اگر آپ پڑھیں کیا مطلب اس کے نفس پر, اس کے بعد اگر آپ پڑھیں کیا مطلب اس کے بندے پر, علی رسولہ. اب میں نفس پڑھوں گا آپ ترجمہ کریں گے, علی قمیصہ, علی کرسیہ اس کی کرسی پر, علی سمعہ اس کے کان پر اس کے سننے پر. اب اس کے بعد میں من, اب من کے ساتھ ہی یا ہو والا قناع کس طرح آتا ہے اس کو پڑھیں گے. پہلا پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے, من مریضہ, من خشیتہ اس کے خوف سے, من رأسہ اس کے سر سے, من شیعتہ اس کے خوف سے, من عدوہ اس کے دشمن سے, اس کے دشمن سے. یا اچھا ایک بات یہاں دوبارہ دوں, ہم نے مین کے بارے میں جب سو پڑھ رہے تھے یہ پڑھا تھا کہ مین کا مطلب سے بھی ہوتا ہے اور مین کا بعض کا مطلب میں سے بھی ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ یعنی پلا میں سے ہے وہ, تو مین عدوہ ہی اس کے دشمن میں سے ہے, دشمن کی طرف سے. جی اگلا, مین ثمرہ اس کے پھل سے, اس کے بعد مین فضلہ اس کے فضل سے, مین آیاتہ اس کی آیات سے, نشانیوں سے, من نفعہ اس کے فائدے سے, من اخلہ اس کے گھرانے سے, اس کے گھر والوں سے, من لقاء, لقاء کا مطلب کیا تھا, کیا تھا ملاقات, من لقائه اس کی ملاقات سے, من ذریته اس کے اولاد سے. اب یہاں پہ اگر فی آ جائے, فی والا قلعب ہم پڑھیں گے ان شاء اللہ, فی قلبہ اس کے دل میں, فی ربہ اس کے رب میں, فی نفسہ اس کی جان اس کے نفس میں, فی اہلہ اس کے گھرانے میں, فی زینتہ اس کی آرائش میں, اس کی زینت میں, فی عنقہ اس کی گردن میں, فی حکمہ فی حرثہ اس کے کھیت میں. جی اس کے بعد قلعہ, قلعہ کا مطلب ہے کی طرف, اس کے گھرانے کی طرف, سوالوں کی طرف, الى قومه الى عبده اس کے بندے کی طرف, الى معامه اس کے کھانے کی طرف, الى ثمره کے پھل کی طرف, الى امه ام اس نے بتایا اس کی ماں کی طرف, اس کی والدہ کی طرف. جی اس کے بعد اگر کہتے ہیں انا, فانا ربه, مطلب کیا تھا, بے شک اس کا کنجیاں, بے شک اس کی کنجیاں. اس کے بعد بی, اچھا بی کے بارے میں, بی کے بارے میں پڑھ چکے ہیں کہ بی کا ترجمہ کسے ہوگا, سیاب سباب سے تعلق رکھتا ہے, یعنی موضوع محنت سے ہم ترجمہ کریں گے, کبھی ان کا مطلب سے ہوگا, کبھی ساتھ ہوگا, کبھی پر ہوگا, کبھی او ہوگا وغیرہ. چلیے ابھی فی الحال ساتھ کر لیں گے, سے کر لیں بس, بے رسول ہی اس کے رسول سے, بے رحمت ہی, بے نعمت ہی, بے حمد ہی اس کی تعریف سے, بے امر اس کے حکم سے, بے اذن ہی, اذن کا مطلب کیا ہوتا ہے, اجازت اس کی اجازت سے, یدہ یدہ اس کے ہاتھ سے, بعہدہ عہد اس کے عہد سے, وعدے سے, بسحرہ سحر اس کے دم سے, بمثلہ اس کی مثال سے, بآیاتہ اس کی نشانیوں سے, بیمینہ یمین اس کے دائیں ہاتھ سے, یمین کا مطلب دائیں ہاتھ. اچھا یمین کا مطلب دائیں ہاتھ بھی ہوتا ہے اور یمین کا مطلب قسم بھی ہوتا ہے, دونوں ہوتے ہیں, کسی موقع میں لحاظ سے دیکھا جائے گا کہ کس معنی میں نہیں. چلیے بے نصر, نصر کا مطلب کیا تھا, نصر نصرت, مگر نہ بے نصری ہی اس کی مدد سے, بے حکمی ہی اس کے حکم سے, اقتدار سے, بے اہلی ہی اس کے گھرانے سے. اس کے دائیں طرف, بالکل دائیں. اچھا یہاں پہ رہ گیا, یہ بھی بہت اہم لفظ ہے, اس کی آپ یہاں پہ رہ گئی,
ہی کا مطلب کیا تھا؟ یہ ہی جیسے الحمد للہ تمام تعریف اللہ کے لیے، اب بھی ربی اس کے رب کے لیے، امی اس کی ماں کے لیے، فریقی اس کے دوست کے لیے، ابھی اس کے باپ کے لیے، لیکن محبت عورت کے لیے، بیٹی کے لیے، لنفسی اس کے نفس کے لیے، ابن کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ بیٹا، لکھ بنی اس کے بیٹے کے لیے، لفصلی اس کے فصل کے لیے، لصاحبی اس کے ساتھی کے لیے، لرکنی اس کے فیصلے کے لیے، لقومی اس کے قوم کے لیے، لأختی اخت کا مطلب کیا تھا؟ بہن، لأختی اس کی بہن کے لیے، لرسولی لأخی اخت اچھا یہاں پہ ایک بات آپ کو بتا دوں،